وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. قال الله سبحانه وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. محترم ناظرین, تسلسل کے ساتھ الباقیات الصالحات کی فضیلت پر قسطیں آپ کے سامنے پیش خدمت ہے. گزشتہ نششت میں پانچ جملوں پر مشتمل الباقیات الصالحات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زبانی, جیسا کہ صحیح ابن حبان کی روایت 840 نمبر کی, بارہا آپ کے سامنے پیش کی گئی. لفظ لا الہ الا اللہ کی فضیلت آپ کے سامنے بیان کی گئی تھی. بقیہ جو جملے الباقیات الصالحات میں شامل ہیں, انشاءاللہ اس کی فضیلت آپ کے سامنے قرآن اور حدیث کی روشنی میں بیان کی جائے گی. رب العالمین سے دعا ہے اللہ ہمیں ان فضائل کو سننے اور اپنے اندر اس کی تنفیذ کرنے, حسب طاقت اس کی تبلیغ کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. اللہ نے کلام مجید کے اندر سورۃ الاحزاب آیت نمبر 412 میں یہ حکم دیا: یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا وسبحوه بکرۃ واصیلا. ایمان والو, اللہ کا بہت زیادہ ذکر کرو اور صبح و شام اس کی تسبیح بیان کرو. لفظ سبحان اللہ, اس کی فضیلت اب آپ کے سامنے بیان کی جائے گی. اس سے پہلے ایک عمومی حدیث جو کہ صحیح ابن حبان کے اندر موجود ہے, 818 جس کا نمبر ہے. حضرت معاذ ابن جبل کہتے ہیں: سألت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن العمل احب الى اللہ. میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایسے عمل کے بارے میں دریافت کیا جو اللہ کو سب سے زیادہ محبوب ہو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: ان تموت ولسانک رطب من ذکر اللہ. مرتے دم تک اپنی زبان کو اللہ کے ذکر سے تر رکھو. یہ حدیث بتاتی ہے سب سے زیادہ چہیتا عمل اللہ کو اس کا ذکر ہی ہے. اسی وجہ سے یہ آسان ترین اعمال جو کہ مخصوص اذکار پر محیط ہیں, آپ کے سامنے قرآن اور حدیث کی روشنی میں فضیلت کے اعتبار سے پیش کیے جا رہے ہیں. لفظ سبحان اللہ یہ بھی الباقیات الصالحات کے جملوں میں سے ایک جملہ ہے. کلام مجید کے اندر اس کی جو فضیلتیں وارد ہوئی ہیں, پہلا اسلوب اگر ہم دیکھیں, رب العالمین نے یہ جملہ ہی استعمال کیا سورہ روم آیت نمبر 17 میں: فسبحان اللہ حین تمسون وحین تصبحون. تم لوگ شام کرو یا صبح کرو, اللہ کی پاکی ضرور بیان کرو. اور رب العالمین کی سب سے پاکیزہ مخلوق جسے اللہ نے اپنا لشکر قرار دیا ہے, ان کے متعلق بھی کچھ جگہوں پر یہ ارشاد موجود ہے کہ وہ اللہ کی بے انتہا پاکیزگی بیان کرتے ہیں. جیسا کہ سورۃ الاعراف کی آخری آیت 206 نمبر کی: ان الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون. یقینا رب العالمین کے پاس جو اس کے مقرب بندے ہیں, یہاں پر فرشتوں کی مثال بیان کی گئی ہے, وہ اس کی عبادت سے نہ تکبر کرتے ہیں نہ اعراض کرتے ہیں, بلکہ وہ اس کی بہت زیادہ تسبیح بیان کرتے ہیں. یہاں فرشتوں کی صفت بیان کی جا رہی ہے کہ وہ اللہ کی تسبیح بیان کر رہے ہیں. ایک جگہ پر
فرشتوں کو اللہ نے اسی لفظ سے متصف کیا. سورۃ الصافات میں اللہ نے ارشاد فرمایا آیت نمبر 166 میں وَإِنَّا لَنَحْنُ الْمُسَبِّحُونَ, فرشتوں نے اپنے آپ کے متعلق کہا کہ ہم ہر وقت اپنے رب کی تسبیح بیان کرنے والے ہیں. سورہ فصلت آیت نمبر 38 میں اللہ کہتا ہے فَإِنِ اسْتَكْبَرُوا فَالَّذِينَ عِنْدَ رَبِّكَ يُسَبِّحُونَ لَهُ بِاللَّيْلِ وَالنَّهَارِ, یقیناً جو رب العالمین کے پاس اس کے مقرب بندے ہیں یعنی فرشتے, وہ صبح و شام اس کی تسبیح بیان کرتے ہیں, تھکتے ہی نہیں ہیں. جیسا کہ سورۃ الانبیاء آیت نمبر 19-20 میں اللہ نے کہا وَلَهُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَن عِندَهُ لَا يَسْتَكْبِرُونَ عَن عِبَادَتِهِ وَلَا يَسْتَحْسِرُونَ يُسَبِّحُونَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ وَهُمْ لَا يَفْتُرُونَ. رب العالمین کے مقرب بندے فرشتے رات و دن اس کی عبادت کرتے ہیں اور اس کی تسبیح بیان کرتے ہیں. اور ایسے ہی جیسا کہ سورہ زمر کی آخری آیت 75 نمبر کی وَتَرَى الْمَلَائِكَةَ حَافِّينَ مِنْ حَوْلِ الْعَرْشِ يُسَبِّحُونَ بِحَمْدَ رَبِّهِمْ, یہ ان فرشتوں کی بات کی جا رہی ہے جو عرش کے گرد و پیش میں ہیں, وہ بھی رب العالمین کی بہت زیادہ پاکیزگی بیان کرتے ہیں, یعنی لفظ سبحان اللہ زیادہ سے زیادہ پڑھتے ہیں. ایسے ہی اس کے بعد کی جو سورت ہے جسے سورہ مومن یا سورہ غافر کہا جاتا ہے آیت نمبر 7 میں الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم, یہ بھی ان فرشتوں کے متعلق کہا گیا جو حملۃ العرش ہیں, وہ اللہ کی بہت زیادہ تسبیح بیان کرنے والے ہیں. یعنی سبحان اللہ کی فضیلت کے لیے کلام مجید کی یہ آیات شاہد عدل ہے. فرشتوں کی ایک بنیادی صفت یہ بیان کی گئی کہ وہ اللہ کی تسبیح یعنی لفظ سبحان اللہ بہت زیادہ پڑھتے ہیں. ایسے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ جگہوں پر تاکیدی حکم ہے, جیسا کہ سورۃ الحجر کی آیت نمبر 98 فسبح بحمد ربک وکم من الساجدین, نبی آپ الحمدللہ کے ساتھ سبحان اللہ بھی ضرور کہیں. ایسے ہی سورۃ الواقعہ میں 74 نمبر کی آیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو صیغہ امر سے خطاب ہے فسبح باسم ربک العظیم, جو عظیم ترین رب ہے اے نبی آپ اس کی تسبیح بیان کریں یعنی سبحان اللہ کہیں. ایسے ہی سورۃ الاعلیٰ کی ابتدا بھی اس سے ہی ہوئی سبح اسم ربک الاعلیٰ, جو بلند و بالا رب ہیں اور اس کا نام بھی بہت زیادہ بلند ہے اے نبی آپ اس رب کی تسبیح بیان کریں. سورہ نصر کی آیت نمبر 3 میں بھی یہ حکم دیا گیا فسبح بحمد ربک واستغفر, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ الحمدللہ کے ساتھ ضرور سبحان اللہ بھی کہیں. سورہ قاف میں آیت نمبر 39-40 میں بھی یہی حکم ہے فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب, نبی آپ اپنے رب کے حکم سے صبر کیجئے اور سورج طلوع ہونے سے قبل اور غروب ہونے سے قبل رب العالمین کی تسبیح بیان کیجئے. یہاں پر کچھ مفسرین نے تسبیح سے مراد مکمل نماز لی ہے یعنی فجر کی اور عصر کی. بہرحال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کلام مجید میں کچھ جگہوں پر اللہ نے لفظ سبحان اللہ کہنے کا حکم دیا ہے, جیسا کہ ایک اور آیت صریح ہے جو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ مقام بیان کرتی ہے سورہ طور کی آخری آیت 49 نمبر کی وَمِنَ اللَّيْلِ فَسَبِّحْ وَإِدْبَارَ السُّجُودِ, نبی رات میں بھی آپ تسبیح ضرور بیان کریں. سورہ غافر کے آیت نمبر 55 میں بھی یہی حکم ہے فَاصْبِرْ إِنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقِّ وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكِ بِالْعَشِيِّ وَالْإِبْكَارِ, نبی آپ اپنے رب کے حکم سے صبر کیجئے,
وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ بِالْعَشِيِّ وَالْإِبْكَارِ, صبح ہو یا شام ہو اپنے رب کی تسبیح بیان کرے یعنی سبحان اللہ کہیں. یہ قرآن کی مختلف آیات تھیں جس سے کہ لفظ سبحان اللہ کی فضیلت بالکل اجاگر ہو گئی. ناظرین, اب ہم کچھ ایسی دعاؤں کے متعلق آپ کو بتلا رہے ہیں جن کی ابتدا لفظ سبحان اللہ سے ہوتی ہے اور اس کی فضیلت بھی ہے. ایک مشہور ترین دعا ہے صحیح بخاری کی آخری حدیث 7563 جس کا نمبر ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, کلمتان حبیبتان الی الرحمن خفیفتان علی اللسان ثقیلتان فی المیزان سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. یہ مشہور ترین حدیث ہے جسے ہم بار بار سنتے ہیں. دو کلمے اللہ کو بہت زیادہ پسندیدہ ہیں اور زبان پر بہت ہلکے ہیں, لیکن ترازو میں, میزان حسنات میں بہت ہی زیادہ وزنی ہوں گے. اور ان کلموں کی ابتدا ہے سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. ایسے ہی ایک دوسری حدیث لفظ سبحان اللہ کے سلسلے میں ذکر کی جاتی ہے جو کہ جامع ترمذی کے اندر ہے 3466 جس کا نمبر ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, من قال سبحان اللہ وبحمدہ 100 مرة, جس نے دن اور رات میں کبھی بھی 100 مرتبہ سبحان اللہ وبحمدہ کہہ دیا, غفرت ذنوبہ وان کانت مثل زبد البحر, اس کے سارے گناہ معاف کر دیے جائیں گے اگرچہ سمندر کے جھاگ کے برابر کیوں نہ ہو. اس سے پہلے اور ایک حدیث ذکر کی گئی جامع ترمذی کے اندر 3465 جس کا نمبر ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, من قال سبحان اللہ وبحمدہ غرست له نخلۃ فی الجنہ, جو یہ کلمہ پڑھتا ہے سبحان اللہ وبحمدہ, اس کے لیے جنت میں ایک پودا لگایا جاتا ہے. ایک اور حدیث ذکر کی جاتی ہے جامع ترمذی کے اندر ہی 3462 جس کا نمبر ہے. حضرت ابراہیم سے معراج کی رات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ملاقات کی تو حضرت ابراہیم نے آپ کو پیغام دیا, اقرئ امتک من السلام, آپ میرا سلام اپنی امت پر پیش کریں. اور اس کے بعد یہ پیغام تھا کہ اے نبی, آپ اپنی امت کو ضرور بتائیں جنت سے بہتر کوئی جگہ نہیں ہے, اور وہاں کی جو مٹی ہے وہ بڑی ہی پاکیزہ ہے, اور وہاں کا جو پانی ہے بڑا ہی میٹھا ہے, لذیذ ہے. پھر اس کے بعد کہا گیا, اپنی امت کو آپ تعلیم دیں کہ وہ جنت میں پودے لگائیں. جب پوچھا گیا وما غراس الجنہ, جنت کے اندر ایک انسان پودے کیسے لگا سکتا ہے, تو جواب ملا سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر فإنها غراس الجنہ. یہ کلمات جنت کے پودے ہیں, یعنی ایک بار اگر کوئی سبحان اللہ کہے گا تو اس کے لیے جنت کے اندر پودا لگایا جائے گا. ایک اور حدیث ذکر کی جاتی ہے صحیح مسلم کے اندر 2698 جس کا نمبر ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجمع صحابہ میں ایک بار سوال کیا, ایعجز احدکم ان یکسب فی کل یوم 1000 حسنہ, کیا تم میں کا کوئی ہر دن 1000 نیکی کمانے پر قدرت رکھتا ہے یا عاجزی محسوس کرتا ہے؟ فسأل سائل من جلسائی, مجمع میں سے کسی ایک نے سوال کیا, وکیف یکسب احدنا فی کل یوم 1000 حسنہ یا رسول اللہ, اللہ کے نبی, ایک دن میں 1000 نیکی کوئی کیسے کما سکتا ہے؟ ناظرین, ہم یہاں پر توجہ دیں, ہم خود یا اپنے بچوں کو اس طرح کی تلقین کرتے ہیں یا پھر اس طرح کی تعلیم دیتے ہیں کہ دنیاوی جو مال ہے, ذر ہے,
उसके हुसूल के लिए तगोदो करो। सोचिए एक लम्हे के लिए, अगर आसानी से किसी को 1,000 रुपए रोज दे दिए जाएं तो फिर उसकी खुशी का क्या ठिकाना होगा। लेकिन यहां पर शरीयत में 1,000 नेकी की तरफ आसानी निशानदेही की गई, कोई मुश्किल अम्र नहीं है। जब सहाबी पूछते हैं अल्लाह के नबी, हर दिन हम्मे का कोई 1,000 नेकी कैसे कमा सकता है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस मौके से इरशाद फरमाया, युसब्बिहु अहदुकुम मिअत तस्बीहा फयुक्तब लहु अल्फ हसना। उसे करना क्या है, दिन भर में कभी भी 100 मरतबा सुबहान अल्लाह का इकरार करना है, यानी सुबहान अल्लाह का जिक्र करना है। अगर वो दिन भर में कभी भी सुबहान अल्लाह 100 बार पढ़ लेगा, उसको 1,000 नेकी भी दी जाएगी, और वह युहत्तु अन्हु अल्फ खतीआ, उसके 1,000 गुनाह भी माफ किए जाएंगे। यह सही मुस्लिम की रिवायत है, रेफरेंस पहले ही दे दिया गया। इस वजह से हम और आप इस जुमले को, सुबहान अल्लाह को, जो कि अलबाकियातुस्सालिहात का एक जुज है, अपनी जिंदगी का शिआर बनाएं। ज्यादा से ज्यादा सुबहान अल्लाह, ये अल्लाह की तस्बीह में और उसकी पाकीजगी में हम बयान करें, ताकि इसके पीछे जो फ़ज़ल है और इसके पीछे जो मनकबत है वो हमें मिल जाए। और एक दुआ जिक्र की जाती है सही मुस्लिम के अंदर 2726 जिसका नंबर है, हज़रत जुएरिया जो कि उम्मुल मोमिनीन हैं, वो बयान करती हैं, खरज मिन्नी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुकरतन हीन सल्ला सुबह। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पास से सुबह सुबह नमाज पढ़ने के बाद फौरन निकल गए, थुम्मा रजा बाद अन अधा, फिर लौटे कब, जबकि सूरज चढ़ गया था, यानी नाश्ते का वक्त हो चुका था, उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस आए। हदीस के अल्फाज ये हैं, जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पास से रुखसत हुए फजर की नमाज के बाद, वही जालिसतुन फी मस्जिदिहा, वो घर में जहां नमाज पढ़ती थी वहीं पर बैठी हुई थी, और जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस आए तब तक उम्मुल मोमिनीन हजरत जुवेरिया बैठी हुई थी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, मज़िलती अलल हाल लती मुंद फारक्तुक, मैं जब से आपको छोड़ के गया हूं तब से अब तक आप क्या अल्लाह की इबादत में ही मुनहमिक हैं। वो खातून उम्मुल मोमिनीन जवाब देती हैं, हाँ अल्लाह के नबी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस मौके पर कहा, लकद कुल्तु बादकी अरबा कलिमातिन थलाथ मर्रात, मैंने जब आपके पास से मैं रुखसत हुआ 4 कलिमात पर मुश्तमिल एक जिक्र 3 मर्तबा पढ़ा, सुबहानल्लाह व बिहम्दिह عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته। 4 कलिमात पर मुश्तमिल ये जिक्र, जिसकी इब्तिदा लफ्ज़ सुबहान अल्लाह से है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 3 बार पढ़ते हैं, और फिर आप कहते हैं खातून से, यानी आपकी बीवी उम्मुल मोमिनीन से कहते हैं, इतनी देर से आप जो इबादत कर रही थी और मैंने जो 3 मर्तबा ये 4 कलिमात पढ़े हैं, अगर मीज़ान हसनात में इन दोनों को तोला जाए तो मेरे जो 3 मर्तबा 4 जुमलों पर मुश्तमिल जो जिक्र है उसका अमल या उसका बदला ये भारी हो जाएगा और उसका बदला ये ज़्यादा हो जाएगा। ये हदीस बताती है के लफ्ज़ ज़िक्र इसकी काफ़ी फ़ज़ीलत है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ पर फ़िक्ह की तरफ भी इशारा कर रहे हैं। सही बुखारी की जो हदीस है 71 नंबर की, हज़रत मुआविया बिन अबी सुफियान जिसके रावी हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस, मन युरिदिल्लाहु बिही खैरन युफ़क्किहु फ़िद्दीन, अल्लाह जिसके साथ भलाई का इरादा करता है उसे दीन की समझ देता है, यानी लंबे अरसे तक
عبادت میں محو رہنا مصروف رہنا یہ کثرت جزا یا پھر کثرت بدلے کی دلیل نہیں ہے کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ام المومنین حضرت جویریہ سے یہ فرما رہے ہیں میں نے چار کلمات پر مشتمل جو ذکر ہے سبحان اللہ و بحمدی عدد خلق و رضا نسی و زنت عرش و مداد کلماتی تین مرتبہ پڑھا اور آپ نے ایک لمبے وقت تک عبادت کی ہے اگر یہ دونوں کو میزان حسنات میں تولا جائے تو میرا جو عمل ہے وہ وزنی ہو جائے گا بھاری ہو جائے گا لفظ سبحان اللہ کی فضیلت یہ بھی ہے جیسا کہ شروع میں الباقیات الصالحات کی جو عمومی فضیلت بیان ہوئی ہے اس کے اندر یہ ذکر اول والا موجود ہے جیسا کہ ایک حدیث ذکر کی گئی 2137 نمبر کی صحیح مسلم میں ان اللہ اصطفى من الکلام اربعا اللہ کو جو کلام سب سے زیادہ پسندیدہ ہے اس میں سبحان اللہ پہلے نمبر پہ ہے ایسے ہی صحیح مسلم میں 2695 نمبر کی جو حدیث ہے رسول اللہ کہتے ہیں لَأَنْ أَقُول میں یہ کہوں اس میں بھی سبحان اللہ یہ چار ذکر میں سب سے پہلے نمبر پر ہے یعنی جن جن چیزوں پر سورج طلوع ہوتا ہے ان سے لفظ سبحان اللہ یا الحمدللہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر کہنا میرے نزدیک محبوب ہے اور کلام مجید میں جگہ جگہ اللہ نے حمد کے ساتھ یہ تسبیح کا حکم دیا ہے یہ اس طرف اشارہ کرتا ہے کہ اسلام کے دو پہلو ہیں ایک ہیں مامورات اور دوسرا ہے منہیات مامورات کی اتباع کرنی ہے منہیات سے اجتناب کرنا ہے اور یہ دونوں جب ملتے ہیں تو پھر دین مکمل ہوتا ہے لیکن ترجیح کس کو حاصل ہے مامورات کی پیروی یا پھر منہیات سے اجتناب تسبیح کا مطلب یہ ہے رب العالمین کو نعوذ باللہ جن عیوب سے لوگ متصف کرتے ہیں اس کی ذات کو مقدس ماننا اس کی ذات کو پاکیزہ کرنا یہ لفظ سبحان اللہ کا مطلب ہے گویا کہ لفظ سبحان اللہ میں منہیات سے اجتناب ہے اور آپ کو ناظرین شروع میں بتلایا گیا اسلام کا ایک پہلو ہے مامورات کرنے والے کام جن کو اطاعت کی شکل دی جائے گی اور دوسرے ہیں منہیات جن کو چھوڑ کر کے ہم اطاعت کریں گے جن سے اجتناب کر کے ہم فرما برداری کریں گے کلام مجید میں اللہ نے کس کو مقدم کیا ہے اور ہمارے دین کا جو محور کلمہ ہے اس کے اندر پہلا ذکر کس کا ہے کیا اثبات کا ہے نفی کا ہے یعنی اسلام میں داخل ہونے کے لیے انسان کو پہلے لفظ لا کہنا پڑتا ہے لا الہ الا اللہ اسی کی ترجمانی سورة البقرہ کے اندر 256 نمبر کی آیت میں اللہ نے کی فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِن بِاللَّهِ پہلے طاغوت کا انکار کیا جائے اور اللہ پر ایمان لایا جائے مشرکین مکہ کو جو دوزخی قرار دیا گیا یا پھر رب العالمین نے ان کی مذمت کی ہے یا ان کو جانور سے بدتر قرار دیا گیا اس کے پیچھے سبب یہی تھا کہ وہ اللہ کو مانتے تھے لیکن طاغوت کا انکار نہیں کرتے تھے اور سارے رسولوں کی بعثت کا ایک ہی مقصد بیان کیا گیا کلام مجید میں سورة النحل آیت نمبر 36 وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّتِ الرَّسُولَ أَنِ اعْبُدُ اللَّهِ وَاجْتَنِبُ الطَّاغُوتِ جب تک کہ طاغوت کا انکار نہ ہو اللہ کی عبادت ہوئی نہیں سکتی ہے تو لفظ سبحان اللہ ہمیں انکار منکر ہے یعنی منہیات سے اجتناب ہے اور سبحان اللہ کے بغیر اللہ کی تعریف یعنی لفظ الحمدللہ یہ مکمل نہیں ہے اسی وجہ سے کلام مجید میں جگہ جگہ حمد کے ساتھ تسبیح کا حکم ہے جیسا کہ آیات شروع میں پڑھی گئی ناظرین یہ لفظ سبحان اللہ کی اہمیت تھی جو کہ بیان کی گئی رب العالمین سے دعا ہے اللہ ہمیں اس کا ذکر زیادہ سے زیادہ کرنے کی توفیق عنایت فرمائے آمین ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں